السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على رسوله محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هماز مشاء بنميم. معزز ناظرین، ایک بار پھر سے میں خلیل الرحمن سنابلی آپ کے اپنے پروگرام زبان کے فوائد و نقصانات میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں، اور میں آپ کے سامنے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی تک آپ کے سامنے زبان کے فوائد و نقصانات کے تحت جو گفتگو کی گئی، اس میں زبان کی اہمیت اور زبان کی حفاظت، جنت کی ضمانت کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئیں. مزید نقصانات کا آپ کے سامنے تذکرہ شروع ہوا تھا. ان نقصانات میں سے ایک نقصان غیبت، جو بہت عظیم گناہ ہے، اس کے تعلق سے آپ کے سامنے باتیں بیان کی گئیں. ناظرین، بات یہ چل رہی تھی گزشتہ نشست میں کہ بعض جائز غیبت صورتوں کی کیا شکل ہے اور اس کی کیا دلائل ہیں. ائمہ اور محدثین بیان کرتے ہیں کہ غیبت بعض صورتوں میں جائز ہے اور بعض صورتوں میں حرام ہے. جائز صورتوں کا آپ کے سامنے تذکرہ چل رہا تھا، اور دلیل کے طور پر میں نے آپ کے سامنے تین حدیثیں رکھی تھیں. چوتھی حدیث یا چوتھی دلیل کا تذکرہ آپ کے سامنے کر رہا تھا. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غزوہ کیا، غزوہ بنی مصطلق. یہ سفر ایسا تھا یا یہ غزوہ ایسا تھا، اصاب الناس فیہ شدتن، جس غزوے میں لوگوں کو پریشانیاں لاحق ہوئیں، بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو. مسئلہ یہ آیا، منافقین کا ٹولہ، منافقین کی جماعت بھی صحابہ کرام کے ساتھ تھی. چنانچہ جب مشکلات آئیں، پریشانیاں برداشت کرنی پڑی، تو عبداللہ بن ابی نے اپنے ساتھیوں سے کہا، لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ينفضوا. صحابہ کرام کے اوپر جو رسول کے ساتھ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان پر اپنا مال خرچ نہ کرنا، پریشانیاں آنے والی. مزید کہا، لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن العز منہا الاذل. مدینہ پہنچتے ہی عزت والے ذلت والوں کو نکال پھینکیں گے، شہر سے انہیں نکال دیں گے. چنانچہ زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ بات میرے دل میں لگ گئی اور میں نے اس چیز کو برا سمجھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، فاخبرتہ بذلک، میں نے آپ کو بتلایا ایسا ایسا ماجرا پیش آیا ہے، عبداللہ بن ابی نے ایسے ایسی بات کہی ہے. چنانچہ آپ نے ایک قاصد کو بھیجا، اور وہ قاصد پتہ لگانے کے لیے گیا. فاجتہد یمینہ، چنانچہ عبداللہ بن ابی نے پلٹی مار لی، اور اس نے بازی پلٹ لی اور کہا کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کہی ہے. اللہ کی قسمیں کھانے لگا، اور قسم کھا کر اپنی بات کو سچی قرار دینے کی اس نے کوشش کی. چنانچہ وہ قاصد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، لوگوں نے کہنا شروع کیا، کذب زید، زید نے جھوٹ کہا ہے. عبداللہ بن ابی تو قسم کھا کر کہہ رہا ہے کہ اس نے ایسی کوئی بات نہیں کہی ہے، زید بن ارقم نے جھوٹی بات کہی ہے. کہتے ہیں، فوقع فی نفسی، چنانچہ یہ بات مجھے لگ گئی. حتی انزل اللہ تعالی اذا جاءک المنافقون، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ منافقون نازل کی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ، منافقین آپ کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. واللہ یعلم انک لرسول، اللہ کو بخوبی معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، اللہ اس بات کی بھی گواہی دیتا ہے کہ یہ منافقین جھوٹے ہیں، یہ عبداللہ بن ابی جھوٹا ہے. اتخذوا ایمانہم جنتاً فصدوا عن سبیل اللہ، عذاب اور سزا سے بچنے کے لیے اپنی قسم کو اس نے ڈھال بنایا، لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا. زید بن ارقم کی توہین ہوئی، انہیں جھوٹا قرار دیا گیا. اللہ فرماتا ہے، انہم ساء ما کانوا یعملون، بہت برا یہ لوگ کام کرتے ہیں، ان کے اعمال بہت غلط ہیں. فرماتے ہیں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ثم دعاہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان منافقین کو بلایا. چنانچہ فاستغفر لهم فلو رؤوسهم، آپ نے بلایا اس لیے تھا تاکہ یہ لوگ اللہ سے استغفار کر لیں، توبہ کر لیں، جھوٹ بات جو کہی تھی، قسم کھایا تھا، توبہ کر لیں تاکہ اللہ معاف کر دے. فلو رؤوسهم، وہ لوگ اپنا سر، اپنا منہ، اپنا چہرہ پلٹ کر چلے گئے اور استغفار کرنے کے لیے نہیں آئے. محترم ناظرین، یہ حدیث ہم اور آپ کو یہ بتلاتی ہے کہ اگر مقصد نیک ہے
کوئی اسلام کی مسلمانوں کی برائی بیان کر رہا ہے، کسی کی عزت پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، ایسی صورت میں آپ عہدے والے انسان کے پاس، امیر کے پاس، لیڈر کے پاس مسئلہ لے کر جا سکتے ہیں کہ فلاں انسان نے ہمارے مذہب کو برا کہا، ہماری جماعت کو برا کہا، اور ایسی صورت میں امیر اسلامی شریعت کے اصول کے حساب سے فیصلہ کرے گا، اور جس شخص نے جھوٹی بات کہی تھی اور جس شخص نے ایسا پروپیگنڈا کیا تھا، برائی بیان کی تھی، برا بھلا کہا تھا، اس کو بلایا جائے گا، اس سے معافی تلافی کرائی جائے گی۔ یہ روایت اس بات کی دلیل ہے کہ غیبت بعض صورتوں میں جائز ہے، اور محدثین نے اس حدیث سے یہی استدلال کیا ہے۔ مزید ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کروں، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی، بخاری کی روایت ہے، فرماتی ہیں کہ قالت ہند امراۃ ابی سفیان، حضرت ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی ہیں، دونوں فتح مکہ کے بعد مسلمان ہو گئے، اس سے پہلے اسلام کے بڑے دشمن تھے۔ حضرت ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بھی صحابیہ ہیں اور صحابی کی بیوی ہیں، صحابی کی ماں یعنی حضرت ابو معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں بھی ہیں۔ چنانچہ آئیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ سے کہا ان ابا سفیان رجل شحیح، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سفیان بڑے کنجوس ہیں، ابو سفیان بڑے بخیل ہیں، میرے شوہر گرچہ ہیں لیکن وہ بڑے کنجوس ہیں، ولیس یعطینی ما یکفینی وولدی الا ما اخذت منہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اتنا مال بھی نہیں دیتے ہیں، مجھے اتنا پیسہ بھی نہیں دیتے ہیں کہ جو پیسہ جو مال میری ضرورت کو اور میری اولاد کی ضرورت کو پورا کر سکے، ہاں اگر میں بنا بتائے ان کی تجوری میں سے، ان کی آمدنی میں سے کچھ روپے کچھ پیسے لے لوں وہی بس، لیکن ابو سفیان مجھے اپنی طرف سے کچھ نہیں دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذی ما یکفیکی ووالدکی بالمعروف، اے ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالی عنہا، تم ابو سفیان کی آمدنی سے، ابو سفیان کے مال سے اتنا مال، اتنا پیسہ لے لو جو تمہاری ضرورت کے لیے کافی ہو، جو تمہاری اولاد کی ضرورت کے لیے کافی ہو، بالمعروف، بھلائی اور احسان کے ساتھ۔ یہ روایت جو بخاری کی ہے ہم اور آپ کو یہ بتلاتی ہے کہ بعض صورتوں میں بیوی شوہر کی غیبت کسی عالم، کسی مفتی کے پاس مسئلہ پوچھنے کے لیے کر سکتی ہے کہ میرا شوہر ایسا کام کرتا ہے، میرے والد صاحب ایسے کام کرتے ہیں، میرا بھائی یا میرا بیٹا ایسا کام کرتا ہے، آپ اس مسئلے میں کیا فرماتے ہیں؟ کیا اس صورت میں شریعت اسلامیہ کا حکم کیا ہے، اور ایسی صورت میں آپ کا کیا فتویٰ ہے؟ آپ نے دیکھا کہ اس روایت کے اندر ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شوہر کی آ کر برائی بیان کی، جسے ہم اور آپ غیبت سے تعبیر کرتے ہیں۔ محدثین نے اس روایت سے استدلال کیا ہے کہ شوہر یا بیوی دونوں آپس میں ایک دوسرے کی غیبت عالم یا مفتی کے پاس کر سکتے ہیں۔ مزید اس روایت سے معلوم ہوا محترم ناظرین کہ بیوی اپنے شوہر کی آمدنی سے، اپنی ضرورت کے حساب سے، ضرورت کے وقت مال لے سکتی ہے، اپنی ضرورت کے لیے، اپنی اولاد کی ضرورت کے لیے، گھر کے خرچ کے لیے، اگر شوہر دیتا نہیں ہے، اگر شوہر اپنی آمدنی میں سے آپ کے لیے پیسے نہیں نکالتا ہے، ایسی صورت میں بیوی شوہر کی آمدنی سے لے سکتی ہے، لیکن بھلائی اور احسان کے ساتھ، جیسا کہ ہند بنت عتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا۔ محترم ناظرین، یہ آپ کے سامنے غیبت کی بعض جائز صورتوں کا تذکرہ کیا گیا۔ اگر ہم اور آپ کسی کی برائی بیان کرتے ہیں اور کسی کی غیبت کرتے ہیں اور ہمارا وہ برائی بیان کرنا ان چھ صورتوں میں آتا ہے، ایسی صورت میں ہماری غیبت جائز ہوگی اگر ہمارا مقصد نیک ہے۔ لیکن اگر ہمارا مقصد نیک نہیں ہے، ہمارا مقصد صرف اتنا ہے کہ لوگ اس فلاں انسان کو برا سمجھیں، اس کی برائی معاشرے کے اندر عام ہو جائے، یہ شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں عظیم جرم ہے اور اس پر اللہ تبارک و تعالی سزا دینے والا۔ یہ زبان سے ہونے والے نقصانات میں سے پہلے نقصان کا آپ کے سامنے تذکرہ کیا گیا۔ محترم ناظرین، آئیے اب آگے بڑھتے ہیں ایک اور نقصان کی طرف جو زبان کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتا ہے۔ زبان سے انسان کون کون سے غلط یا خسارے اور نقصان کے کام کرتا ہے، آئیے ایک چیز کا میں آپ کے سامنے اور تذکرہ کروں جس کی قباحت، جس کی شناعت اور جس کی مذمت شریعت اسلامیہ نے بیان کی ہے۔ احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ یہ چیز
جسے آپ چغلخوری کے نام سے جانتے ہیں شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں عظیم جرم ہے۔ چغلخوری کی تعریف کیا ہے؟ محدثین بیان کرتے ہیں، نقل الکلام بین الناس علی جہت الفساد، یہ دوسری برائی جو زبان کی وجہ سے ہم اور آپ کو لائق ہوتی ہے، زبان کی وجہ سے جو نقصان ہم اور آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے، یہ دوسرا نقصان آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا۔ فرماتے ہیں چغلخوری کی تعریف، نقل الکلام بین الناس علی جہت الفساد، کسی کی برائی کو، کسی کے غلط کام کو، اسی طرح سے کسی کے گناہ کو لوگوں کے درمیان، پبلک میں، عام انسانوں کے درمیان نقل کیا جائے، بیان کیا جائے۔ کس طرح؟ علی جہت الفساد، نیت یہ ہو کہ تاکہ لوگوں کے درمیان فساد پھیل جائے، تاکہ لوگ اسے برا سمجھے، چے جائے کہ وہ برائی اس کے اندر ہے یا نہیں ہے، چے جائے کہ وہ غلط کام وہ کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے۔ لیکن کوئی انسان آتا ہے ایک کے پاس، کہتا ہے کہ وہ فلاں انسان ایسا ہے، پھر جاتا ہے ادھر اس کی برائی اس کے پاس بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ فلاں انسان ایسا ہے اور ایسا ہے، نیت یہ ہوتی ہے تاکہ دونوں میں بگاڑ پیدا ہو جائے، تاکہ دونوں کی محبت بڑھ جائے، تاکہ دونوں کی آپسی الفت جو ہے وہ تفریق کا شکار ہو جائے۔ یہ شریعت اسلامیہ کی نگاہ میں عظیم جرم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة نمام، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، فرماتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، لا يدخل الجنة نمام، جنت کے اندر کوئی بھی چغلخور نہیں جائے، جنت کے اندر چغلخور نہیں جائے گا جب تک کہ وہ اپنے کیے کی سزا نہ بھگت لے، جہنم کے اندر وہ جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، چے جائے کہ وہ موحد ہو، چے جائے کہ وہ اللہ کو ماننے والا ہو، چے جائے کہ وہ نیکیوں کے کام کرنے والا ہو، لیکن اگر وہ چغلی کرنے والا ہے، اگر وہ فساد کی نیت سے لوگوں کی برائیوں کو لوگوں کے درمیان عام کرتا تھا، نشر کرتا تھا، ایسی صورت میں اسے جہنم کا ایندھن بننا ہوگا اور جہنم کے اندر اسے سزا دی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ہما ذم الشائم بن امین، اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا شخص جو لوگوں کے عیب کو بیان کرتا ہو، جو لوگوں کی غیبت کیا کرتا ہو، یا اسی طرح سے جو لوگوں کی چغلی آپ کے سامنے آ کر کیا کرتا ہو، ایسے لوگوں کی بات نہیں ماننی ہے، ایسے لوگوں کی اطاعت نہیں کرنی ہے، اور ایسے لوگوں کو اپنے دربار سے نکال دینا ہے، ایسے لوگوں کی باتوں پر کان نہیں دھرنا ہے۔ ہم اور آپ کے سامنے بھی اگر کوئی چغلی کرتا ہے کسی کی، کسی کی برائی بیان کرتا ہے، اس کا مقصد یہ ہے، ہم اور آپ نے پرکھ لیا، جانچ لیا کہ ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے، اس کا مقصد کیا ہے، اگر فساد کی نیت ہے ہم اور آپ اسے دھتکار دیں، اس کی بات نہ مانیں، اس کی بات پر کان نہ دھرے، اور اس کی بات کو سن کر بھی ہم اور آپ انسنا کر دیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں، چغلخوری کی شناعت اور قباحت کتنی ہے، کس قدر سزا ملتی ہے ہم اور آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مر بقبرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں کے پاس سے ہوا، فقال، آپ نے فرمایا، انہما لیعذبان، ان دونوں کو سزا مل رہی، ان دونوں کو سزا دی جا رہی ہے، وما یعذبان فی کبیر، میرے صحابہ کسی بڑے کام کی وجہ سے ان لوگوں کو عذاب نہیں دیا جا رہا، بلا انہ کبیر، یعنی یہ مسئلہ، جن دو مسئلوں کی وجہ سے ان دونوں کو عذاب مل رہا ہے، یہ بڑا مسئلہ تو ہے، لیکن یہ دونوں اسے بڑا مسئلہ نہیں سمجھتے تھے، اسے چھوٹی اور معمولی چیز سمجھتے تھے، لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دونوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، پھر آپ نے فرمایا، اما احدہما، انہیں عذاب کیوں مل رہا، یہ عذاب میں گرفتار کیوں ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وجہ، کیا سبب بتلایا انہیں قبر کے اندر عذاب دیا جا رہا ہے۔ اس حدیث سے ایک بات معلوم ہوئی کہ قبر کے اندر عذاب دیا جاتا ہے، اگر کوئی غلط کام کرتا ہے قبر کے اندر اسے عذاب دیا جاتا ہے۔ عذاب قبر کی دلیل ہم اور آپ کو اس حدیث سے ملتی ہے، قبر کا انکار کرنے والوں کے سامنے یہ حدیث بطور دلیل پیش کرنی چاہیے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما احدہما، جہاں تک رہی بات ایک کی، ایک انسان کو کس وجہ سے سزا دی جا رہی ہے، فکان لا یستطیر من البول، وہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، وہ پیشاب کے
چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، پیشاب کرتا تھا اور اس کے چھینٹے اس کے کپڑوں پر، اس کے جسم پر، اس کے پیر پر پڑتے تھے، اس سے بچنے کی وہ کوشش نہیں کرتا تھا، احتراز نہیں کرتا تھا۔ محدثین نے اس کا ایک مفہوم یہ بتلایا ہے کہ وہ علل اعلان لوگوں کے سامنے پیشاب کرتا تھا، جہاں جگہ مل جاتی تھی کھڑے ہو کر پیشاب کرنے لگتا تھا، نہ مجمع دیکھا، نہ بھیڑ دیکھی، نہ آنے جانے والے لوگوں کو دیکھا، چنانچہ ایسا ہو گیا کہ اسے قبر کے اندر اس کی وجہ سے عذاب ملا۔ وَأَمَّا الْآخَر فَكَانَ يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ، بات دوسرے کی، دوسرے کو عذاب کیوں مل رہا ہے، دوسرے کو قبر کے اندر سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ فَكَانَ يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ، میرے صحابہ سنو، یہ لوگوں کی چغلی کیا کرتا تھا، لوگوں کی برائی کو معاشرے کے اندر فتنہ اور فساد کی نیت سے معاشرے کے اندر نشر کیا کرتا تھا، لہٰذا اللہ تبارک و تعالی اسے قبر کے اندر عذاب دے رہا ہے۔ پھر فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بیان کرتے ہوئے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فَأَخَذَ جَرِيدَةً رَطْبَةً، آپ نے ایک ہری ٹہنی توڑی، آپ نے اسے لیا، فشقها نصفین، آپ نے اسے دو ٹکڑوں میں بانٹ دیا، آپ نے اسے توڑ کر آدھا آدھا کر دیا، فغرز فی کل قبر واحد منہما، چنانچہ آپ نے ان دونوں قبروں میں سے ہر ایک پر ایک ایک لکڑی کو، ایک ایک ٹہنی کو نصب کر دیا اور فرمایا لعلہ یخفف عنہما ما لم ییبسا، ہو سکتا ہے جب تک یہ ٹہنی ہری رہے، جب تک خشک نہ ہو، ہو سکتا ہے ان دونوں کے عذاب کو اللہ تبارک و تعالی ہلکا کر دے، انہیں جو سزا مل رہی ہے اس میں تخفیف ہو جائے، کمی واقع ہو جائے۔ تو ہم اور آپ نے اس حدیث سے یہ دیکھا، ہم اور آپ کو یہ معلوم ہوا کہ قبر کے اندر ایک بندے کو، ایک انسان کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ عذاب کیوں دیا جا رہا تھا اسے؟ فَكَانَ يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ بتائی، آپ نے سبب بتلایا کہ یہ انسان لوگوں کی برائی بیان کیا کرتا تھا، لوگوں کی چغلی کیا کرتا تھا، فساد کی نیت سے، فتنے کی نیت سے، لہٰذا اللہ اسے قبر کے اندر عذاب دے رہا ہے۔ ایک اور روایت، عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انبئکم ما العذا، کیا میں تمہیں نہ بتلاؤں کہ عذا کیا چیز ہے، عزا کیا بلا ہے؟ آپ نے فرمایا ہی النمیمہ، یہ چغلی، یہ چغل خوری ہے، القالۃ بین الناس، کہ لوگوں کی باتوں کو لوگوں کے درمیان فساد کی نیت سے بیان کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی تعریف کر دی چغل خوری کی، کہ فساد کی نیت سے لوگوں کی باتوں کو لوگوں کے درمیان بیان کیا جائے، یہ چیز چغل خوری اور چغلی کے زمرے میں آتی ہے۔ ہم اور آپ اچھے انسان کی تلاش میں رہتے، ہم اور آپ برے انسان کی تلاش میں رہتے، اچھے انسان کی تلاش میں اس لیے رہتے ہیں تاکہ ہم اس کی صحبت اختیار کر سکیں، تاکہ اسے اپنا دوست بنا سکیں، اس کے قریب جا سکیں، اور برے انسان کی تلاش ہم اور آپ کو کیوں رہتی ہے؟ تاکہ ہم اور آپ اس سے بچ سکیں، اس کی صحبت میں نہ پڑیں، اپنے بچوں کو اس سے بچانے کی کوشش کر لیں، خبردار کر دیں، دیکھو فلاں انسان برا ہے، اس کے پاس نہ جانا۔ آئیے میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں کہ اچھا انسان کون ہے تاکہ ہم اس کی صحبت اختیار کریں، برا انسان کون ہے تاکہ ہم اس کی برائی سے بچ سکیں۔ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیار عباد اللہ الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، اچھے بندے وہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور صالح بندے وہ ہیں کہ جب انہیں دیکھا جائے، جب ان پر ہماری نظر پڑ جائے، اللہ یاد آ جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد آ جاتی ہے، انہیں دیکھ کر ایمان تازہ ہو جاتا۔ ہمارے اور آپ کے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں، یقیناً موجود ہیں، جو لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، اللہ کے اچھے بندے ہیں، انہیں ہم اور آپ دیکھتے ہیں، ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے، اور اسی طرح سے ہم اور آپ کے ایمان میں نکھار پیدا ہو جاتا ہے، یہ اللہ کے اچھے اور نیک بندے ہیں۔ مزید فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وشرار عباد اللہ الذین وشرار عباد اللہ المشاؤون بالنمیمہ، اللہ کے برے بندے وہ ہیں، اللہ کے خراب اور گندے بندے وہ ہیں جو چغل خوری کیا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
المفرقون بين الأحبة، جو دو محبت کرنے والوں کے درمیان تفریق چاہتے ہیں، جو دو محبت کرنے والوں کی محبت کو ختم کر دینا چاہتے ہیں، ایسے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے برے بندے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب دینے والا ہے۔ ہم اور آپ نے دیکھا، ہم اور آپ کو معلوم ہو گیا کہ اللہ کے نیک بندے کون ہیں اور اللہ کے برے بندے کون ہیں۔ اچھے بندے وہ ہیں انہیں دیکھ کر اللہ یاد آ جائے، برے بندے وہ ہیں جو لوگوں کی چغلی کرتے ہیں، جو محبت کرنے والوں کے درمیان رکھنا اندازی کرنا چاہتے ہیں، ان کی محبت میں تفریق کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں چغل خوری کے تعلق سے۔ ہم اور آپ کو اس برے عمل سے، ہم اور آپ کو اس برائی سے، اس گناہ سے احتراز کرنا چاہیے، اس گناہ سے بچنا چاہیے۔ یہ بڑا عظیم جرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے بچنے کی تلقین کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کی تلقین کی ہے۔ آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ ایسا انسان جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا جو لوگوں کی برائی کو فساد کی نیت سے دنیا کے اندر لوگوں کے درمیان پیش کیا کرتا تھا، بیان کیا کرتا تھا۔ یہ چغل خوری کے تعلق سے آپ کے سامنے بات یہاں ختم ہوتی ہے۔ مزید ہم آگے بڑھیں گے ایک ایسے نقصان کی طرف، جو نقصان ہم اور آپ کے سامنے، جس نقصان کو ہم اور آپ برداشت کرتے ہیں، اور یہ نقصان بھی زبان کی وجہ سے لاحق ہوتا، یہ نقصان بھی زبان کی وجہ سے لاحق ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، برائی کے کام پر، گناہ کے کام پر ایک دوسرے کی معاونت نہ کرو، ایک دوسرے کی مدد نہ کرو۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور اچھائی کے کام پر، تقوی کے کام پر تم ایک دوسرے کی مدد کیا کرو۔ ناظرین کرام، زبان کے چند نقصانات کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا۔ انشاءاللہ مزید نقصانات جو زبان کی وجہ سے ہم اور آپ کو لاحق ہوتے ہیں، انشاءاللہ ان کا تذکرہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا جائے گا۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہماری ملاقات انشاءاللہ اگلی نشست میں ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔